अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन का मैं इसलिए मैं बानू और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन का आप किसी काम में फँसे हों, किसी ऐसी उलझन में फँस चुके हों और सोच रहे हों कि कोई एक आदमी आए, कोई मदद आपको एक आदमी की मिल जाए, तो आप उस मुश्किल से निकल जाएँ। और खुदा का करना ये हो कि 2 आदमी पहुँच जाएँ आपकी मदद करने के लिए, तो आप कितने खुश होंगे। तो बिल्कुल उसी तरह ही आज आपको जो चीज़ मैं बताने जा रहा हूँ, जो एक एक फूड, एक ग़िज़ा जो मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ, ये 2 चीज़ों का मजमूआ है। और 2 चीज़ें ऐसी हैं कि आपका जी खुश हो जाएगा। आपको न सिर्फ़ ये आपकी जो लज़्ज़त है वो फ़राहम करेंगी, बल्कि ताकत का ख़ज़ाना भी आपको ये मुहैया करेंगी। और ये 2 जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, सबसे पहली जो चीज़ आपको बताता हूँ वो ये है कि भुने हुए चने, इंतहाई सस्ते, इंतहाई ताकतवर। और पुराने ज़मानों में जो लोग सफ़र पे जाया करते थे, वो अपने साथ भुने हुए चने लेकर जाया करते थे। यानी कि हर चीज़ का नया मुल-बदल इनमें मौजूद है। तो आज हम भुने हुए चने और गुड़, इन दोनों को मिक्स करके एक नई चीज़ बनाएंगे। और नई चीज़ से जो है वो आपको रुशनास कराएंगे और इसके जो गुण हैं, जो इसकी जो क्वालिटीज़ हैं, वो आपके सामने रखेंगे कि चने और गुड़ जो है वो दोनों का जो कमाल है। यानी एक भी अगर हो तो कमाल है, लेकिन दोनों जब मैदान में आ जाएंगे तो आपके जिस्म को कितनी तवानाई, कितनी ताकत फराहम करेंगे, इस पे हम बात करने वाले हैं। तो ना जिनका हम बगैर वक्त ज़ाया किए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और आपको ये बताने की कोशिश करते हैं कि चने जो हैं उनमें कुदरत ने हमारे लिए क्या क्या चीज़ें पोशीदा की हुई हैं, और गुड़। फिर इसके बाद एक रेसिपी आपको बताएंगे कि इन दोनों के मिलाप से हम एक तीसरी चीज़ बनाएंगे। और आज आपको एक ऐसी तरकीब बताऊंगा मैं आपको कि आपको मज़ा भी आ जाएगा, एक लज्जत आपकी बढ़ जाएगी और दूसरा ताकत का ख़जाना मिल जाएगा। तो नाज़रीन का हम बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। नाज़रीन का हम चने जो हैं, कुदरत ने एक ऐसी ग़िज़ा बनाई है इंसान के लिए ज़मीन पर कि इनको आप अगर गरीब का गोश्त कह लें तो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। लोबिया की दाल, चने, यानी ये 2 चीज़ें जो हैं ये आपके लिए प्रोटीन का ख़जाना यानी इन्हें कहते हैं आप। चनों की बात कर रहे हैं, भुने हुए चने ख़ास तौर पे, जिन्हें वो काले चने जिन्हें कहते हैं, वो भुने हुए हो, तो सबसे पहला जो उनका काम है वो आपको फ़ाइबर मुहैया करते हैं। फ़ाइबर जो है वो, जहाँ पे फ़ाइबर का ज़िक्र आता है तो आप बिल्कुल समझ लें कि ये आपके हज़मे के लिए काम कर रहे होंगे और ये आपके को कब्ज़ से जो है वो बचाएँगे। क्योंकि फ़ाइबर ऐसी चीज़ कुदरत ने पैदा की है, किसी भी ग़िज़ा में हो तो वो बहुत कारआमद हो जाती है। उसको सुपर फूड का दर्जा मिल जाता है कि वो आपके हज़मे को जो है वो ठीक करने में काम कर रही होगी। और दूसरी चीज़ जो इनमें है वो प्रोटीन का ज़िक्र तो मैंने आपके सामने कर ही दिया कि प्रोटीन जो है वो आपके पट्ठों को मजबूत बनाती है। आपका जो मुदाफ़ियाती सिस्टम है, यानी डिफेंस सिस्टम जो आपको दे रही होती है। फिर इसके बाद नर्वस सिस्टम है आपका, उनके लिए कैल्शियम का इसमें कुदरत ने एक ख़जाना भरा हुआ है। और कैल्शियम का तो आपको पता है कि वो हड्डियों के लिए कितना कीमती चीज़ है। फास्फोरस है इसमें। फिर इसके बाद इसके अंदर आयरन जो है वो छुपा हुआ है। और आयरन का जो है वो खून, अगर आप में कमी है, खुदा न खास्ता खून की, आपके जो सुर्ख खलियात हैं उनमें कोई प्रॉब्लम है, तो आप भुने हुए चने जो हैं वो इस्तेमाल करना चाहेंगे, क्योंकि इनमें ये तमाम की तमाम चीज़ें बदरजाए उतम मौजूद है। इसके अलावा इनमें जो है नाज़रीन का ताकत जो है वो बेशुमार ताकत है। आपने सुना होगा कि घोड़ों को जो है वो चने दिए जाते हैं। और क्यों दिए जाते हैं कि घोड़े जो हैं वो बहुत ताकत वाला काम कर रहे होते हैं। यानी आपको जंगों की, पुरानी जंगें जब लोग लड़ा करते थे तो घोड़े को एक बहुत बड़ा रुतबा हासिल था जंगों में, और घोड़ों को जो है वो चने खिलाए जाते थे। तो इनमें बहुत ज़्यादा ताकत है, तो इनका इस्तेमाल है। और साथ साथ आप ये खाते जा रहे हैं तो आपके लिए कमाल हो जाएगा। शुगर के लिए, यानी ये एक अक्सीर का दर्जा रखते हैं कि इनके अंदर जो है वो शुगर को कंट्रोल करना या शुगर को रेगुलेट करने का इनमें कुदरत ने एक ख़ास जो है वो आंसर रखा हुआ है। तो नाज़रीन का इसके अलावा जो गुड़ की बात मैं कर रहा था आपके सामने, गुड़ जो है वो, यानी इसके चनों के साथ जब वो मिल जाता है तो फिर इनका मज़ा दो आतिशी हो जाता है। गुड़ में भी बएन वही फ़ायदे हैं जो आपके चनों के अंदर है।
یعنی گڑ جو ہے وہ آپ کے ہاضمے کو درست کرتا ہے، سردیوں میں توانائی آپ کو مہیا کر رہا ہوتا ہے، اور اگر آپ فرض کریں خدا نخواستہ آپ کی جو غذا کی نالی میں کوئی پرابلم ہے، اگر جلن رہتی ہے، تو کھانے کے بعد آپ گڑ کو جو ہے وہ ایک ڈلی گڑ کی استعمال کریں گے تو آپ کو وہ جو معدے کی جلن یا وہ غذا کی نالی والی جو جلن ہے اس سے آپ کو افاقہ ہو جائے گا۔ لیکن شوگر کے مریض تھوڑا سا اس میں ضرور احتیاط برتیں کہ بہرحال مٹھاس تو اس میں ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام جو گڑ ہے اس میں قدرتی مٹھاس ہے، قدرت نے اس کے اندر اپنی مٹھاس رکھی ہوئی ہے۔ اگر چینی کے ساتھ اس کو ہم کمپیئر کرنا شروع کر دیں تو میرا خیال ہے چینی سے جو ہے 1000 درجہ گڑ بہتر ہوتا ہے، کیونکہ کیمیکل زدہ اس میں کوئی کیمیکل چیز موجود نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ اس میں توانائی ہے، اس میں آئرن ہے، اس میں کیلشیم کی مقدار موجود ہے، یعنی جو چیزیں میں نے آپ کو چنوں کے حوالے سے بتائی ہیں، جو بھنے ہوئے چنے ہیں، اسی طرح کی کوالٹیز جو ہے وہ گڑ کے اندر ہے۔ تو آپ کھانے کا طریقہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ ایک چٹکی جو ہے وہ ڈالیں آپ چنوں کی، تو ساتھ اس کی گڑ کا جو ہے ایک چھوٹا سا ٹکڑا چبائیں، یعنی آپ کو مزہ بھی آئے گا کھاتے وقت بھی، اور آپ کو توانائی بھی ملے گی۔ خاص طور پہ سردیوں میں یہ جو ریسیپی ہے، یہ جو بھنے ہوئے چنے اور گڑ کا جو استعمال ہے، یہ ایک اکثیر درجے کا ایک ٹوٹکا ہے۔ یعنی آپ کو مزے کی بات آپ کو ایک اور بتاتا ہوں کہ وزن کم کرنے کے لیے یہ ایک بہترین ٹوٹکا مانا جاتا ہے۔ اسے بھنے ہوئے چنے اور گڑ یہ دونوں آپ استعمال کریں گے تو سب سے پہلا کام یہ ہوگا کہ آپ کا جو سسٹم آپ کی جو چل رہا ہے جس باڈی کے اندر، جو آپ کا غذا کو جو ہضم کا جو سسٹم ہے وہ چل رہا ہے، پھر آپ کے جو باڈی کے اندر جو جذب ہو رہی ہے غذا، اس سارے کے سارے معاملے کو جو ہے وہ اس کو یہ تیز کر دیتا ہے، اس سارے سسٹم کو یہ تیز کرتا ہے، اور آپ کی بھوک کو جو ہے وہ سپریس کرتا ہے۔ کم کیلریز ہوتی ہیں اس میں، جس کی وجہ سے یہ وزن کم کرنے کے لیے دونوں چیزیں آپ کے وزن کم کرنے کے لیے بھی استعمال ہوں گی۔ آپ آزما لیں کہ آپ کو بہت زیادہ تیز بھوک لگی ہوئی ہو تو آپ 10 گرام یا 20 گرام چنے لے لیں، وہ آپ کھانا شروع کر دیں، آپ کی بھوک فوراً ختم ہو جائے گی۔ پھر آپ کو جا کر بڑی دیر بعد بھوک لگے گی، پھر اس وقت آپ اگر کوئی چیز کھائیں گے تو کھائیں گے۔ یہ وزن کم کرنے کے لیے اکثیر درجہ رکھتا ہے۔ تو وہ لوگ جو وزن کے ہاتھوں پریشان ہیں یا جو موٹاپے کا شکار ہے، وہ اس کو بڑے شوق سے استعمال کریں کہ ان کی کیلریز یہ جلائے گا، اور جسم کے اندر جو میٹابولزم ہو رہا ہوتا ہے، وہ میٹابولزم جو ہے وہ آپ کی چربی کو بطور خوراک یوز کرے گا، بجائے اس کے کہ آپ باہر سے کوئی اور خوراک لیں اور وہ پھر دوبارہ آپ موٹے ہونے شروع ہو جائیں۔ ناظرین کرام بڑھتے ہیں وہ ریسیپی کی طرف۔ جو لڈو آپ کو میں نے کہا تھا بنانے کے لیے، ان کا سمپل اور سادہ سا آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ 1 کپ بھنے ہوئے چنے لے لیں، ان کو دردرا سا پیس لیں، بہت زیادہ ان کو فائن پیسنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد آپ نے گڑ جو ہے وہ آدھا کپ گڑ لے لیں، ایک ڈھیلا لے لیں، اس کو کاٹ لیں چھری کے ساتھ یا اس کو چورا کر لیں۔ کرنے کے بعد آپ ایک پین میں گھی گرم کریں، 1-2 چمچ گھی کے ڈالیں یا حسب ذائقہ آپ جتنا آپ ڈالنا چاہتے ہو ڈال کر اس میں گڑ کو جو ہے وہ ڈال لیں، ہلکی آنچ پہ ان دونوں کو مکس اپ کر لیں۔ یہ گل جائے گا جب شیرہ گڑ کا تیار ہو جائے تو اس میں وہ جو آپ نے جو کیا ہوا ہے چنوں کا جو مکسر جو بنایا تھا آپ نے، وہ دردرا سا پیسا تھا، ان کو وہ مکس کر لیں گے۔ اگر آپ کے پاس ڈرائی فروٹس بھی ہیں اور اخروٹ وغیرہ دوسری تیسری چیزیں آپ نے رکھی ہوئی ہیں تو وہ اضافی ہے، وہ بھی آپ ڈال سکتے ہیں، وہ خوبصورتی کے لیے اور مطلب مزید آپ کو طاقت ملے گی ان سے۔ اور الائچی جو ہے وہ خوشبو کے لیے آپ ضرور استعمال کریں، سبز الائچی پیس کر آپ نے رکھی ہو، 1/4 چمچ جو ہے وہ سارے سسٹم میں ڈال لیں آپ، اور جتنا زیادہ آپ اس کو بنانا چاہتے ہیں وہ آپ بنا سکتے ہیں۔ ان کو گرم ہونے پہ اس پورے مکسر کو آپ نے مکس اپ کر لیا ہے، گرم ہونے پہ اس کو نیچے اتار لیں، ٹھنڈا ہونے پہ ان کی چھوٹے چھوٹے ہاتھوں کی مدد سے ہی گول گول سے لڈو بنا لیں، اور لڈو بنا کر آپ کسی بلکہ پہلے آپ یہ کر لیں کہ فریج میں رکھ لیں، جو نچلا کھانا ہے آپ کا، فریزر نہیں بلکہ فریج والا کھانا، اس میں ان کو تھوڑا سا یہ مضبوط ہو جائیں گے تاکہ یہ ٹوٹیں گے نہیں۔ پھر ان کو آپ کسی ایئر ٹائٹ جار میں رکھ لیں اور پھر خود بھی کھائیں، مہمان آئیں ان کو بھی کھلائیں، چائے کے ساتھ نوش کریں، آپ کو مزہ آ جائے گا اور خزانہ جو ہے وہ طاقت کا آپ کے ہاتھ لگ جائے گا۔ تو ناظرین کا امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ کوئی علم میں آپ کے اضافہ ہوا ہے، آپ کو
کوئی نئی چیز لگی ہے تو آپ اس کو ضرور دوسروں تک پہنچائیں، کیونکہ دوسروں تک پہنچانا بھی جو ہے وہ صدقہ جاری ہے۔ اور مجھے اجازت دیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے اس چینل کا بھی۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ ناصر۔